محترم جناب میں نے اس سے پہلے ساتھ سجد کو یہ بات کہی تھی کہ بہرحال عالمی شہرت یافتہ بین الاقوامی یہ سب چھوٹے الفاظ ہو جاتے ہیں جب یہ لگا دیا جائے کہ ثنا خان اہل بیت بلانا اور کوہ نور تو بھی آپ یہ سنی لیا تو میں اسی کوہ نور میر حسن میر کو دعوت دیتا ہوں کہ آیا اور مولا کی بارگاہ میں بہترین مدح سرائی فرمائے بار محمد وآل محمد وآل آزم الاسر بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جو علی کا عطا ہے درود و سلام امام المومنین پر ان کے بابا پر ان کے بھائی پر ان کے زوجہ پر ان کے بچوں پر جن کی محبت مودت کے بغیر کوئی عبادت کیا سانس تک لینا حرام ہے انتہائی معزز سامعین حاضرین السلام علیکم و یا علی مدد سب سے پہلے آپ سب کی خدمت میں اور آپ سب کے ساتھ مل کر صاحب زمانہ کی خدمت میں ان کے بابا اور ان کے دادا اور مولا امیر کے آنے کی مبارکباد پیش کرتا ہوں اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت ساری دعائیں ہر آنے والے کے لیے دور سے آئے قریب سے آئے آج مولا کا دن ہے بلکہ آج بی بی کا دن ہے شہزادی کی خوشی ہے تو شہزادی اپنے والد کے آنے کی خوشی میں آج جس کو دل میں جو تمنا ہے جسے جو چاہیے وہ عطا فرمائے انشاءاللہ بہت ساری دعائیں قابل تحسین ہیں محفل مرتضیٰ کے خادمین جو موجود ہیں بلکہ کئی نسلوں کی محنت یہاں شامل رہی ہے جو گزر گئے جو موجود ہیں جنہوں نے یہ ذمہ داری اگلی نسل کو سپرد کر دی ہے ان کی تیاری کر دی ہے انہیں آمادہ کر دیا ہے اس خدمت عزاء و بلا کے لیے ان سب کے لیے بہت ساری دعائیں خدا ان کی اس خدمت عظیم کو قبول فرمائے اور جو مرحومین خدمتگار اس بارگاہ سے متعلقین جتنے بھی تھے گزر گئے اس دن کے صدقے پروردگار ان کے درجات مزید سے مزید بلند فرمائے جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ سب جگہ جشن ہیں آج میں بھی ایک مختصر سی حاضری دے کر آپ سے اجازت چاہوں گا اور دوسری طرف بھی جانا ہے اور سبھی نے یقیناً کہیں نہ کہیں جانا ہوگا تو اور آج جانا بھی چاہیے تو بہت شکر گزار ہوں شاہد بھائی کا کہ مجھے آپ سب کا دیدار نصیب ہوا اس شب میں محفل مرتضیٰ میں تو میں چار مصرے میں نے بھی اسٹیج پر ایسے ہی تکبندی کی ہے لیکن لوگ صاحب کو دکھائے میں نے کہا ٹھیک ہے جانے دیجیے تو آج 50 سال ہو گئے اس بارگاہ کی خدمت کرتے ہوئے خادمین کو اس بارگاہ میں ذکر مولا ذکر بلا و عزا ہوتے ہوئے یہ چار مصرے میں حاضر کرتا ہوں پھر کلام حاضر کرتا ہوں ایک درود پڑھیں محمد والا تیرا رجب ہے کوئی وہاں سے نعرہ لگا دے اگر تو پتہ چل جائے تیرا رجب ہے محفل مرتضیٰ کے خادمین اور آپ سب کے لیے یہ چار مصرے جلدی سے حاضر کر دیتا ہوں خوب کی خدمتیں 50 برس خوب کی خدمتیں 50 برس خوب کی خدمتیں 50 برس خادمین عزاء مبارک ہو خادمین عزاء مبارک ہو یہ دو مصرے آپ کے لیے کہ محفل مرتضیٰ میں آج تمہیں محفل
سلامت آباد کے ہر ہر آنے والے والے کو مولا آباد رکھے اور آنا ہم فرمائے اچھا اچھا چار میں سے تیرا درجہ درجہ پڑھتا ہوں کہوں اسی سے آغاز کرتا ہوں بات ابھی تو بن شہدائے محفل مرتضیٰ کے لیے اور اس شہید بزرگوار کے لیے اسی کے کہے ہوئے کلام کے دو مصرے بلکہ چار مصرے حاضر کرتا ہوں ان کی اور محفل کے شہدا کے اور ملت جعفریہ کے شہدا کی بلندی درجات کے لیے ہم مومنوں کو ہم مومنوں کو مبارک دیا گئے جب علی آ گئے زندگی آ گئی جب خدا کو پکارا نیابت استاد شہید میں پڑھتے ہیں ہاں جب خدا کو مرحبا مرحبا اجر کم اللہ زندگی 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 بندگی روشنی آ گئی روشنی آ گئی آ گئی آ گئی جب خدا کو جاتی نہیں ارے موت کا موت کا کیا خطر موت سے کیسا ڈر ارے اس سے بچنا بھی کیا آ گئی تو ولیو وصیو
لیکن یہاں بھی دو چار شعر سن لیجئے اجازت ہے میں نشے میں ہوں یہ ولایۃ امیر المومنین کا نشہ ہے پروردگار کہہ رہا ہے اور ہم انہیں شراب کا حورا بنائیں گے شراب کا ذکر تو قرآن میں نہیں تو یہ شراب ذکر محبت ہے امیر المومنین کے نشے کی بات ہو رہی ہے ہاں میں نشے میں ہوں میں نشے میں ہوں کیوں کہ تیرا رجب جے مجھے سے ملو چھوڑ کے سیدھا شعر پڑھتا ہوں کہ انگور کی شراب پہ لعنت ہزار بار انگور کی شراب پہ لعنت ہزار بار عشق علی کی جام پیو شعر سنیے جناب علی علی جبریل میرے ساتھ رہو میں بولنا پڑے گا میرے ساتھ
کر رہا ہوں میں نشیب ہوں میں نشیب
Oh,
کتاب نہیں کھول رہا کہ بس ایک بار چلتی ہے جس پر بھی چلتی ہے جلدی سے بس ایک بار چلتی ہے جس پر بھی چلتی ہے ارے کرتی نہیں ہے علی علی پر نظر چاہیے سب نو دس نظر